ओरिजिनल इराकीज हैं, तो उन लोगों का आज मजमा हुआ है और आपकी खिदमत में हम कुछ फैक्ट्स लाना चाहते हैं। तो अर्ज ये थी कि ये जो सोसाइटी है आर्किटेक्ट इंजीनियर सोसाइटी, तो इस पे लैंड ग्रैबर्स का कब्जा हो गया था तकरीबन 25 साल पहले, और उसमें एक बहुत ही मशहूर ज़माना लैंड ग्रैबर जिसका नाम लिफत जमान कियानी है, उसका कब्जा हो गया था। और फिर उसने इस पूरी सोसाइटी को बंदूक के ज़ोर पे और गुंडागर्दी के थ्रू उसने इस पर कब्जा करके प्लॉटों की जाली फाइलें बना बना के सारे प्लॉट बेच डाले। और पिछले 25-30 सालों में पुलिस ने जो ब्लॉक 8 और 9 का हर प्लॉट उस शख्स ने बेच डाला, और कानून को, पुलिस को और कोर्ट को इस तरीके से उलझाया उसने कि जनाब आज तक वो लैंड ग्रैबर आज़ाद घूम रहा है और उसे पकड़ने में मदद हो रही है। तो आपके सामने हम कुछ फैक्ट्स लेकर आ रहे हैं वो अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और इसमें जो मुतासरीन हैं वो बेचारे दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, अपनी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर चुके हैं और अपनी दौलत से महरूम हो चुके हैं। उसमें आपके सामने बैठा हूँ, मैं खुद बैठा हूँ डॉक्टर नदीम सिद्दीकी, जो PhD डॉक्टर हूँ और दुनिया के 46 मुल्कों में रह चुका हूँ, और आज अपने ही मुल्क में धक्के कार हमारे इदारे में। तो इसके साथ ही मेरे साथ ये ओवरसीज पाकिस्तानी है शेर बहादुर अफरीदी साहब, तो ये भी लंदन के मुकीम और ये बार बार बेचारे आते हैं उम्मीद में और फिर वापस चले जाते हैं, मगर पाकिस्तान में इंसाफ की तलाश में हम लोग घूम रहे हैं और हमें इंसाफ नहीं मिल रहा है। तो अब हमारी आपसे गुजारिश है साहब की भाइयों कि आप जो है हकीकत को सामने लाएँ, और ये जो लैंड ग्रैबिंग खासतौर से पाकिस्तान में ही है लेकिन कराची में, सिंध में बहुत ज़्यादा है, इसके खिलाफ आवाज़ उठाएँ। तो अब मैं गुजारिश करूँगा शेर बहादुर अफरीदी साहब से प्रेस कॉन्फ्रेंस के हमारे 3 हिस्से हैं, और एक खास बात और बताना चाह रहा हूँ कि इस लैंड ग्रैबिंग में बड़ी बड़ी शख्सियात भी इन्वॉल्व हैं, जिसमें एक नाम आता है सिटी स्कूल का, जो एक ऐसा इदारा है जो मुल्क में तालीम और तदरीस में नंबर 1 कहलाता है। तो आज आपके सामने इस बैनर में आप देख सकते हैं कि सिटी स्कूल ने शेर बहादुर साहब के प्लॉट पर कब्जा किया हुआ है और नाजायज़ और आम गार्ड खड़े किए हुए हैं। उसके साथ साथ मैं आपको अब्दुल सत्तार एडी ट्रस्ट की तरफ मैं मुतवज्जा करूँगा कि इन्होंने मेरे प्लॉट पर कब्जा किया हुआ है और हर कोशिश के बावजूद भी ये प्लॉट देने को तैयार नहीं है, जबकि मरहूम अब्दुल सत्तार एडी ने मुझसे मिला और सारे कागजात देके और मुझसे वादा किया उन्होंने कि मैं ठीक हो जाऊँ, मैं आपको प्लॉट दे दूँगा। मैं समझ गया हूँ, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मरहूम के इंतकाल के बाद फैसल एडी ने अपना एटीट्यूड बदल लिया और शदीद नताइज की धमकियाँ भी दी मुझे और कहा कि कोई प्लॉट नहीं मिलता जाओ। मेरे ताल्लुकात सदर वज़ीर आज़म से हैं, कुछ नहीं कर सकते। तो अब हम बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो हैं, अमेरिका से मैंने 5 साल में 12 चक्कर लगाए पाकिस्तान में, तो क्या हम यही काम करते हैं अपनी जगह जोड़ता हुआ देखें और खामोश बैठें? तो इसके साथ ही शेर बहादुर अफरीदी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस का पहला हिस्सा स्टार्ट करेंगे। प्लीज शेर बहादुर अफरीदी साहब। मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग यहाँ पर आए, क्योंकि मेरे नज़र में और हमारे साथियों की नज़र में मेरा ख्याल है अल्लाह के बाद आप ही आखिरी सहारा हैं, सहाबी की आवाज़ और कलम में बहुत जान है। तो हमने इसी उसके ऊपर ये ऑर्गेनाइज की है कि आप हमारी मदद करोगे। अच्छा जनाब, मैं आप अपनी देखिएगा 12 आपने प्राइम मिनिस्टर पोर्टल पे भी पता नहीं कितनी दफा किया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं। मसला इसके कि जो इदारे हैं वो भी बोल रहे हैं। अच्छा ये कहानी बस किस्मत आती है ब्लॉक 8 और 9 इंसान जो केबीए स्कीम नंबर 36 कराची है, जिसे चंद वेबर्स ने जिसके नुमाया तौर पर रफा जमान की कंस्ट्रक्शन में कब्जा करके उनकी होगी। अब मैं इसकी आपको तफसीलात अर्ज करता हूँ। गुलिस्तानी दौर कराची में दुबई पैलेस के सामने 150 फीट चौड़े रोड की दूसरी तरफ सतपुरा चौड़ाई की है, जहाँ प्रेम विलास के नजदीक वाकई गठर और प्यारी सारन हाउस है और एरिक कॉलेज तक फैलने वाले अच्छे महलों
तकरीबन 102 एकड़ पर 870 प्लॉट्स पर मुश्तमिल सोसाइटी है। गालिबन कराची की ये सबसे बड़ी और बदकिस्मत सोसाइटी है जिसका क़याम 1973 में हुआ। इस सोसाइटी के बानी सैयद जफर हुसैन ने इस सोसाइटी को रजिस्ट्रेशन की 1971 में। बानी सेक्रेटरी सैयद जफर हुसैन ने 1976 में सोसाइटी के लिए मौरूसी लैंड मालिकान से खरीदने की प्लानिंग की। बानी सेक्रेटरी जफर हुसैन ने 83 में गेटिए से नक्शा पास करवाकर मेंबरान को बैलेंस के जरिए प्लॉट प्लाट किए और सोसाइटी के एक मुलाजिम रफल जमान कियानी जो बहुत बड़े लैंड पेपर हैं, उन्होंने कुछ साथियों के साथ साजिश करके और इस सोसाइटी पर कब्जा कर लिया और अपने साथ एक और ग्रुप को शामिल किया जिसे गुड कंस्ट्रक्शन कहा जाता है और उसे मिलाकर जाली कागजात बनाना शुरू कर दिए। इस सिलसिले में SBA ने 1997, 1998 और 1999 में अखबारात में नोटिस दिए कि रफल जमान कियानी और कंस्ट्रक्शन की फाइलें जारी हैं और कोई शख्स इनको ना खरीदे। मजीद ये कि सिंध हाई कोर्ट के ऑर्डर 22/3/2001 जो कि इस बुक में मुंसलिक है, इसके ऑर्डर में सोसाइटी में तामीरात की सख्ती से पाबंदी की, जो कि चीफ जस्टिस साहब जनाब अनवर ज़हीर जमाली के ऑर्डर 30/6/2006। अगर आप इंडेक्स में जाएंगे तो आपके इंडेक्स में पेज नंबर के साथ सारा इन ऑर्डर आपको पता चल जाएगा। अच्छा, इस सोसाइटी में लैंड माफिया रफल जमान कियानी, खाली जमानी जो उसका भाई खाली कियानी उसका भाई है जो अब बहुत एक्टिव है और गुड कंस्ट्रक्शन ने सोसाइटी में कत्ल गारगिरी का बाजार गरम किया हुआ है और ये एरिया मुस्तकिल तौर पे नो गो एरिया करार दिए गए हैं। हमारे ये साथी बुजुर्ग बैठे हैं, सरवर साहब नाबीना है बेचारे, ये अपने प्लॉट पे गए तो उसके लोग आ गए और गले इन पे तान की और इनसे कह के बड़ी भी यहाँ से दफा होगा उनको तुमको यही खत्म कर दे बाहर के आगे चलता हूँ। इस सोसाइटी में कम बेश 32 कत्ल हो चुके हैं, यानी कि बड़ा दामय प्रक्रिया है कि जहाँ 32 कत्ल हो जाए वहाँ गवर्नमेंट भी यानी कि कोई नहीं है, न कि इदारे कोई कुछ करते हैं, जहाँ जाए बस वहाँ सही हाथ से बात करें और वहाँ किसी भी हकीकी मालिकान को जाने की इजाजत नहीं। मेरे अपने भाई की बताया और इसे जोर तो किएगा। इन सब में कियानी ग्रुप को गवर्नमेंट के सारे इदारे एरिया पुलिस स्टेशन की पुष्पनाई हासिल है जो पूरी तरह कियानी ग्रुप का साथ देता है। आप पुलिस स्टेशन चले जाएं, आपकी कोई सुनवाई नहीं होगी। मैंने अपनी FIR कोर्ट पे पढ़ा थी। कियानी ग्रुप ने सोसाइटी के असल सेक्रेटरी जफर हुसैन की दस्तखत वाली जाली दस्तावेज बनाकर अवामी फरोख्त कर दी और उन्हें गुंडागर्दी के तहत आबाद भी कर दिया वहाँ पे, जबकि सिंध हाई कोर्ट के ऑर्डर सिर्फ एक कागज की हैसियत से फाइल की जीनत हो गए और हम आपकी मालिकान अपनी जायदाद को छुटते फिरते देखते हैं। सिंध हाई कोर्ट के ऑर्डर 22/3/2001 जो इस कैटलॉग में मुंसलिक है, जो कि जस्टिस वाहिद बख्श बरवी साहब और चीफ जस्टिस आरिफ अलवी साहब के दस्तखत से जारी हुआ। इस सोसाइटी का इलेक्शन होगा और नई इंतजामिया को इख्तियार किए जाएंगे और ये भी फैसला किया गया कि इलेक्शन 1985 की एक लिस्ट जो कि यहाँ मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट की वो लिस्ट है, केस नंबर 53K एंड केस नंबर 552 के साथ रिकॉर्ड की हुई जमा होने वाली लिस्ट के साथ करवाया जाए, क्योंकि वही कानूनी दस्तावेज है जो हकीकी मेंबरान की निशानदही करती है, ये लिस्ट है। लिहाजा ये फैसला हो गया कि जिसका नाम इस लिस्ट में है वही असल मालिक होगा और वही हकीकी मेंबर है। मोरना 10/11/2009 CP नंबर D75 जिस जस्टिस गुलजार अहमद साहब के ऑर्डर में उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटर को हिदायत की कि जितनी भी गैर कानूनी कंस्ट्रक्शन है इसे फौरी तौर पर मिसमार किया जाए, इलाके को पुलिस और दूसरे इदारों के साथ मिलकर
مجھے 2 ہفتے میں رپورٹ جمع کرائی جائے، وہ بھی آپ اگر دیکھیں تو اس میں منسلک ہے۔ اس سلسلے میں 7 ریسیور اور ایک ایڈمنسٹریٹر لگایا گیا، لیکن کسی نے 22/3/2001 کی لسٹ کو اس میں منسلک ہے، آرڈر پر عمل نہیں کیا۔ بعد ازاں جسٹس گلزار احمد نے اپنے آرڈر نمبر 23/12/2010 جو کہ اس میں لسٹ ہے کے تحت جناب معین الدین قریشی صاحب کو ایڈمنسٹریٹر پر کیا اور یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ حقیقی ممبران کا تعین کریں اور اصل ممبران کو تعمیرات کی اجازت دیں اور پھر فائنل لسٹ بنا کر الیکشن کروائیں، 3 مہینے کے اندر رپورٹ جمع کریں۔ معین الدین قریشی صاحب نے سپریم کورٹ کراچی رجسٹری برانچ کو اپنے خط موڑتا 28/12/2010 جو اس میں منسلک ہے کے تحت 1985 کی لسٹ کی کاپیاں ارسال کرنے کو کہا، جس پر عمل کرتے ہوئے ڈپٹی رجسٹرار سپریم کورٹ کراچی رجسٹری جناب ارجن رام کے جو اس میں منسلک ہے، یہ لیٹرز آپ دونوں ضرور پڑھیے گا کیونکہ یہی بیس کرتے ہیں پورے فیصلے پہ۔ ان 2 کی لیٹرز کو آپ ضرور پڑھیے گا پلیز۔ مطلوبہ لسٹ کی کاپی اپنے خط کی کاپی مورخہ 10/1/2002 کے ساتھ ٹیلی کے ذریعے معین الدین قریشی صاحب کو بھیجی تھی۔ پھر معین الدین قریشی صاحب نے مورخہ 23/10/2003 کی جو منسلک ہے اس میں جسٹس گلزار احمد صاحب کے ممبران کی لسٹ بنوائی، جس کا عنوان تھا کمپلیٹ اپڈیٹڈ لسٹ آف بونافائڈ ممبرز اتھارٹیز آف آرکیٹیکٹ اینڈ انجینئرنگ کوآپریٹو سوسائٹی، یہ وہ لسٹ ہے جناب۔ اچھا، اس سلسلے میں محترم جسٹس گلزار احمد صاحب نے اپنے آرڈر 30/9/2011 کو منسلک ہے اس کے اندر تحت معین الدین قریشی صاحب کو جس کی منظور کر دیا تھا جو کہ سوسائٹی کے الیکشن میں استعمال ہونا تھا، اور انہوں نے اپنے دوسرے آرڈر مورخہ 27/10/2011 کو منسلک ہے کیٹیگوریکلی ارشاد فرمایا تھا کہ اس میں کورٹ کی منظوری کے بغیر کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اس طرح یہاں تک کہ صرف اس طرح یہاں تک صرف ہائی کورٹ کے 22/3/2001 کے آرڈر پر عمل درآمد ہو گیا تھا اور لسٹ فائنل ہو گئی، اس سے الیکشن ہونا تھا۔ ہماری بدقسمتی یہ ہوئی کہ جسٹس گلزار احمد صاحب کی ترقی ہو گئی اور سپریم کورٹ چلے گئے۔ ہمارا کیس جناب جسٹس مقبول باقر صاحب کے پاس چلے گیا، جن کے سامنے ایڈمنسٹریٹر صاحب نے کہا کہ حقیقی ممبران کا اب تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا، چنانچہ جسٹس مقبول صاحب نے کمیٹی تشکیل کی تھی تاکہ حقیقی ممبران کا تعین ہو سکے۔ اس طرح جسٹس گلزار احمد صاحب کا آرڈر التوا میں چلا گیا اور اس کے بعد جسٹس مقبول باقر صاحب کا آرڈر نتیجے میں سالوں سے بلا نتیجہ تاریخ پہ تاریخ رکھی ہے اور 3 نومبر حتیٰ کہ 26/9/2013 کو سوسائٹی کا کیس جناب منیب اختر صاحب کے پاس لگا اور وہ نئے سرے سے کیس کی تفصیلات سے آگاہ کیا گیا اور خاص طور پر جسٹس گلزار احمد صاحب کے آرڈر 30/10/2011 اور 27/10/2011 وہ ان کے آرڈر سے منظور ہونے والی لسٹ جو کہ ایڈمنسٹریٹر نے جمع کرائی تھی اور جس کو منظور کرتے ہوئے انہوں نے الیکشن کا آرڈر کیا۔ 2016 میں ہمارا کیس پھر سے منیب صاحب کے پاس لگا، جسٹس منیب صاحب کے پاس لگا اور انہوں نے کہا کہ اب یہ بینچ نہیں کرتے گی۔ منیب اختر صاحب نے 26/9/2013 کو آرڈر نکالا، اس وقت عدالت کو حکم دیا کہ آپ بتائیں کہ سوسائٹی کا معاملہ کیا۔ انہوں نے رپورٹ دی 11/11/2013 کو کہ یہ لوگ گھروں پھر رہے ہیں، ایڈمنسٹریٹر صاحب نے حکم کیا کمیٹی نے دوسری کے اس کو مقرر کیا جائے اور یہ جو رپورٹ انہوں نے بنائی ہے اس کے اوپر الیکشن کرا دیا۔ وہ رپورٹ بھی دباؤ میں پڑی، وہ واضح رپورٹ ہے جس میں یہ کہتے ہیں کہ یہ 2011 کی قسط ہے جس کے اوپر الیکشن کرا دیا جائے، لیکن اگلا بینک بدل گیا بدل کر۔ اچھا چلیے، کئی سال گزر چکے ہیں، آج تک کوئی آرڈر پاس نہیں ہوا، جبکہ سن میں آیا ہے کہ سوسائٹی کیس سخت خانے میں ڈال دیے گئے ہیں۔ ہمارے ساتھی بھائیوں کو یہ بتانا ہے کہ ہمارا کورٹ اور حکومت لینڈ مافیا کے علی برادران کے آگے مجبور ہے
اور بے بس ہے، یعنی کہ کورٹ بھی مجبور ہے اور سارے ادارے بھی مجبور ہیں۔ اس سے پچھلے 30 سالوں سے کورٹ سے حقیقی ممبران کی داد رسائی نہیں ہو رہی ہے اور نہ ہی ان کے حق کا فیصلہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے بلاک 8 اور 9 ہندوستانی لاء اسکیم 36 لینڈ گریبرز بے حد طاقتور بن چکے ہیں اور سندھ پولیس، آپ یہ چیز بہت سنی، سندھ پولیس رینجرز ان کے آگے بے بس نظر آتے ہیں۔ حقیقی ممبران دربدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، یہاں تک کہ نیب نے سوسائٹی کے افراد جو کہ منسلک ہے، اس میں وہ افراد کی کٹی جس میں نیب نے سب کو بلوایا اپلیکیشن کہ اپنی کاغذات اور اپلیکیشن لے کر آئیں، اور کراچی بلڈنگ اتھارٹی ڈپارٹمنٹ یعنی اس کا بھی کوئی اوپر نہ ڈائجسٹ نہ اینٹی کرپشن اور نہ سینٹ ایف آئی اے بھی جو ہے وہ بالکل ناکامی ہوئی۔ 30 سالوں سے قانون شروع ہے یہ ادارے، اور ہم جو حقیقی ممبران ہیں اپنی جائیداد پر رکھتا دیکھ رہے ہیں، برائے مہربانی ہمیں بتائے کہ ہم اس سے کریں گے۔ اچھا، اب میں اس کو تھوڑا سا شارٹ کر دیتا ہوں۔ صاحب نے اسی کا حوالہ دیا تھا کہ کلیئرلی ان کا نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے کہ جو بھی رہائشی پلاٹ ہیں کمرشل ایکٹیویٹیز نہیں ہوں گی، سختی سے ممنوع قرار کیے گیا، اور اسی طرح اور انہوں نے ساری ناجائز پراپرٹیز کو مسمار کرنے کا حکم فرمایا، جس پر کوئی وہ نہیں ہوا۔ اسی طرح ایک پلاٹ اور ہے جس کو عبدالستار صاحب نے قبضہ کیا، جس کا ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا ہے، یہ بھی میں بھی وہی الفاظ ذکر کروں گا جو ہمارے پہلے والے ساتھیوں نے کیا کہ دس از کنٹمپٹ آف کورٹ۔ تو حل یہ ہے کہ غیر قانونی طور پر، اچھا یہاں پر ایک مدرسہ جناب طارق منان صاحب چلا رہے ہیں، جن کی غیر قانونی سرگرمیاں افار اساس میں چھپ چکی ہیں، وہ بھی میں نے اس کے اندر منسلک کی ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اس مدرسے کا نام ہے مدرسہ دارالعلوم عربیہ و تحفظ قرآن جامع مسجد رحمانیہ الکریم، ٹرسٹ نمبر 04477 بنایا گیا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ مدارس کی جو ہے اور مساجد بھی ہیں وہ قبضے کی زمینوں پہ چل رہے ہیں، اور اس سب مولوی حضرات کی ان کے ساتھ شامل ہیں۔ اس نے ایک گرکر ہاؤس اور بہریہ کالج جو وہاں پر آئے گئے ہیں وہ بھی غیر قانونی طور پہ بنائے ہیں۔ اس میں نے ایک کہانی منسلک کی ہے آپ کے اس فولڈر میں، جس سے اگر آپ کائنڈلی پڑھ لیں تو اس میں آپ کو فرام اے ٹو زی سب پتہ چل جائے گا کہ شروع سے آخر تک کیا ہوا۔ ہم حقیقی ممبران عام حضرات سے اپیل کرتے ہیں کہ خدا کے واسطے سوسائٹی کے کیس کو آپ آگے بڑھائیں، اور ہماری اپیل جناب آپ کے توسط سے محترم وزیر اعظم عمران خان صاحب اور محترم جناب چیف جسٹس گلزار احمد خان سے بھی ہے کہ ہم حقیقی ممبران آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ خدا کے واسطے سوسائٹی کی کیس کو سوموٹو ایکشن لیا جائے اور حقداروں کو حق دلایا جائے۔ لینڈ گریبر کیانی جو کہ پلاٹ 8 اور 9 میں سرگرم ہیں اور ارسلہ بردار گارڈ کے ساتھ دن رات کر رہے ہیں، اس علاقے میں لوگ جو ایریا بنائے ہیں رفت زمان کیانی کی میں آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں، اگر یہاں پر کوئی صاحب جیو میں ہیں تو یہ ایک جیو پروگرام آتا ہے ایف آئی آر میں اشتہاری منظم قرار دے چکے ہیں، یہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا۔ اب میں آپ صحافیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ میری دلی اپیل ہے، میرے ساتھیوں کی بھی اپیل ہے کہ آپ خدا اپنے چینلز کے تھرو جس طرح کی جو آپ کے جو ہیں ہماری اپیل خدا کے واسطے محترم جناب پرائم منسٹر صاحب اور چیف جسٹس صاحب کو پہنچائے، تاکہ ہمیں اور ہمارے دیگر صاحب تو وہ نہیں رہے جس طرح پچھلے سوسائٹی والے آئے تو ہمارے سے ایک اثاثہ یہی بچے ہیں سرور صاحب، اس کے علاوہ ان کے بچے ہیں یا ان کے بچوں کے بچے ہیں، یہ ایک صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے والدین کی انتقال ہو گیا ہے، ایک فلیٹ میں رہ رہے ہیں، ان کا پلاٹ وہاں پر ہے 76 میں دربدر کی ٹھوکر کھا رہے ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے علی صاحب، تو ایسے نہ بیٹھے کیا ہے، ہمیں اجازت نہیں تھی کہ یہاں بلانے کے لیے ایک ہمارے صاحب یہ ہیں جو بیچارے دربدر کو کھا رہے ہیں، بہت لوگ ہیں جن کا کوئی وہ نہیں ہے، ایک کی فیملی ہے، بتائیے جن میں اکثریت مخالفات سے اور ان کی بیوہ ہوتے ہیں، بچے ہیں، سب دربدر رہتے ہیں، رشوت کے بغیر کوئی بات نہیں سنتا، نہ پولیس اسٹیشن میں نہ کہیں۔ سر آپ صحافیوں سے میری اپیل ہے اور میرے ساتھیوں کی اپیل ہے کہ ہمیں
मदद दिलाई जाए इंसाफ दिलाने में, नहीं तो फिर हम सब सुप्रीम कोर्ट के सामने जाएंगे सवाल करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं सेकंड पार्ट में जनाब नदीम साहब भाई पास करता हूँ, तो आप उनसे सेकंड पार्ट में बात करेंगे। शुक्रिया। ये तो ऐसी और जो लैंड डिवेलपर उसने जो प्लॉट बेचे हैं किसी का नाम नहीं है इसमें, तो फिर हकीकी मालिक खान जो है कोर्ट की तरफ से कि हम लोग ही अथॉरिटी है, लेकिन आज हम लोग दर्ज है कि दर्ज करके खा रहे हैं। अच्छा, उसके बाद से ये ओरिजिनल शेयर सर्टिफिकेट्स हैं जो कि रिकॉर्ड में मौजूद हैं, जिसमें ओरिजिनल लॉट होल्डर्स के नाम हैं और जिनके पास कोई शेयर्स हैं, और आप चेक कर सकते हैं कि जो रजिस्टर है सब ये ऑडिटेड रिकॉर्ड है और इसको ओरिजिनल अलॉटीज हैं, और जो जाली प्लॉट वाले हैं उन किसी का नाम नहीं है इसके अंदर, क्योंकि नहीं जाली हो। तो यही हमें आपको हाईलाइट करना था, क्योंकि जिस थाने में जाते हैं तो मजे की बात थाने को सबूत नहीं मिलता। तो इस चीज़ के साथ हम अपना दूसरा पार्ट आपके सामने ला रहे हैं। अच्छा, ये है जनाब आर्किटेक्ट सोसाइटी, आर्किटेक्ट इंजीनियर हाउसिंग सोसाइटी, हकीकी मालिकान जौहर ब्लॉक गेट और माइन की जानिब से जो दर्दमंदाना अपील है, ये कुछ यूँ है कि हम सारे मेंबरान हकीकी मालिकान आर्किटेक्ट इंजीनियर हाउसिंग सोसाइटी वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान और इज़्ज़त माब जस्टिस गुलजार अहमद से अपील करते हैं कि वो इस सोसाइटी से मशहूर ज़माना लैंड ग्रैबर बेकत कियानी, खालिद कियानी और बुल कंस्ट्रक्शन के मुसल्लह बदमाशों से जिनको जौहर पुलिस स्टेशन की भरपूर सरदस्ती हासिल है, फिर बहुत खाली करवा के वहाँ डिमोलिशन का अमल शुरू करें और हमें असल मालिकान को कब्जा दिलवाएं, जो कि हाई कोर्ट के चक्कर लगाते लगाते 30 साल गुजार चुके हैं। नंबर 2, हम चीफ जस्टिस गुलजार अहमद से भी अपील करते हैं कि उनका ऑर्डर 23/3/2001 को सारे इदारों ने हवा में उड़ा दिया है और पूरे इलाके को जाली फाइल बना बना कर बेच जा रहा है। अब मैं जस्टिस गुलजार अहमद साहब से गुजारिश करता हूँ कि उन्होंने शहर में बड़े बड़े इंसाफ लोगों को फराहम किए हैं, चुनांचे हम जो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के विक्टिम हैं, हमारी फरियाद को वो सुने और हमारी फरियाद पर आर्किटेक्ट इंजीनियर सोसाइटी ब्लॉक 8 एंड 9 पुलिस थाने जौहर हकीकी मालिकान की गुजारिश पे 100 मोटो एक्शन ले और पाकिस्तान से लैंड ग्रैबिंग का खात्मा करें और हकीकी मालिकान को उनका हक और कानून की बालादस्ती कायम करने में अपना किरदार अदा करें। इस ज़िमन आपको जैसा हमारे साथी ने बताया है, कुछ हमारी काविशों के बारे में आपको बताना चाह रहा हूँ कि इस ज़िमन नैब सिंध ने 2019 में खुद एक बारी इश्तिहारात के जरिए हमें बुलाया और सोसाइटी के सारे ओरिजिनल अलॉटीज से कहा कि आप लाएं और अपने कागजात दिखाएं, और हमने जो है नैब में जाके अपने हर मुमकिन एफर्ट्स करके ये कागज़ वो कागज़ सारे कागज़ हमने नैब में दे दिए और हमें नैब के इदारे से बड़ी सपोर्ट दिलाई गई कि पाकिस्तान का सबसे मौजूद इदारा है। मगर 1 साल गुजरने के बाद हमारी तो पेशी होती रही नैब में, हर रोज़ हमें बुला के 4 अफसर पेशी करते थे, लेकिन लैंड ग्रैबर को कोई नहीं बुलाता। ये अजीब व गरीब पाकिस्तान का कानून है, जो ओरिजिनल अलॉटी हैं उसे हर इदारा बुला रहे हैं। तो बहरहाल ये तो नैब की कहानी थी, लेकिन 1 साल 1.5 साल की कोशिशों के बाद नैब से एक लेटर मौसूल हुआ, वो मैं भी आपसे शेयर करूंगा कि जनाब बाज़ वजूहात के बिना पे इस रिपोर्ट में भी नैब का लेटर मुंसलिक है, आप लोग देख सकते हैं। तो उसमें लेटर आया कि बाज़ वजूहात के बिना पे हम इट इज़ नॉट इन परव्यू ऑफ नैब। तो अब हमारा सवाल है कि अगर ये आपके परव्यू में नहीं था तो आपने खुद इश्तिहार दिया और हमारे 1.5 साल 2 साल मजीद ज़ाया हो गए। हम लोग अमेरिका से टिकट ले लेके यहाँ पे आए कि नैब की पेशी है। 3 दफ़ा उन्होंने ऐसा किया इश्तिहार, और आप ये देख सकते हैं कि ये अमेरिकन आईडी में भी और ब्रिटिश आईडी में आपको शो कर रहा हूँ कि इसके बावजूद हम लोग और शेरबाज आफरीदी साहब और बहुत से लोग अमेरिका लंदन से यहाँ चक्कर लगाते रहे, और आखिर में लेटर आ गया नैब से कि आपका केस बाज़ वजूहात के बिना पे बंद कर दिया गया है एंड इज ट्रांसफर टू FIA। अच्छा, अब इसके बाद जनाब FIA के जो अफसरान थे तो वो निहायत ही ईमानदारी से
انہوں نے کیا کیا کہ حقیقی مالکان کو فون کرنا شروع کر دیا، فون پہ فون، ایف آئی اے سے فون آ رہے ہیں، یہاں تک کہ اتوار کے دن بھی معزز جو ایف آئی اے کے سب انسپیکٹر تھے ان کا فون آتا ہے کہ جی ابھی فوراً آ جائے گا۔ تو میں نے سوال کیا، میں نے کہا ایف آئی اے اتوار کو کب سے کھلنے لگا؟ تو کہہ رہے نہیں جی وہ بہت ارجنٹ کام ہے۔ تو مزے کی بات یہ ہے کہ وہ ایف آئی اے نے بھی اوریجنل مالکان کو ہراساں کیا اور جو لینڈ گریبر تھا اس کی طرف کوئی قدم نہیں اٹھایا اور کوئی ثبوت بھی نہیں ملا ایف آئی اے کو۔ تو نہ نیب کو کوئی ثبوت ملا، نہ کوئی ایف آئی اے کو ثبوت ملا۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں آپ کے سامنے ڈی آئی جی پولیس ایسٹ۔ تو جب ہم نے ان دونوں اداروں سے مایوس ہو کے پولیس کو، ڈی آئی جی پولیس کو ہم نے اپلیکیشنز دی تو انہوں نے سارے ثبوت، کوئی فراڈ کی فائل، سب چیز ان کو مہیا کی۔ تو ڈی آئی جی صاحب نے ملنے سے انکار کر دیا کیونکہ ان کو ٹائم نہیں تھا۔ تو بہرحال ہم نے وہ اپلیکیشن کی۔ اس کے بعد انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ پولیس تھانے جوہر تھانہ کے برابر میں ہوٹل سے، مطلب تھانے سے کسی آفیسر کا فون آتا ہے کہ آپ آ جائیں اوریجنل فائل لے کے وہاں پہ آ جائیں تھانے میں، اور تھانے کے برابر کے ہوٹل میں آپ تشریف لے آئیں تو وہیں بیٹھ کے ہم طے کر لیں۔ تو بھائی یہ تھانہ اگر ہوٹل میں ہی ہمیں طے کرنا ہے تو پھر تھانے جوہر پولیس اسٹیشن بند کر دینا چاہیے، پھر ہمیں کیا فائدہ۔ تو بہرحال ہم لوگ نہیں گئے کیونکہ وہاں پریکٹس یہ ہے کہ اوریجنل پراٹیز کو بلا کے اس کو اوریجنل فائل اسنیچ کر لی جاتی ہے گن پوائنٹ پہ۔ اس وجہ سے یہ آپ کے پاس نیب، ایف آئی اے اور پولیس کا آپ کو میں نے بتا دیا، اسٹ پولیس کا، پولیس تھانے جوہر پولیس اسٹیشن کا، اور ہم لوگ بالکل غیر محفوظ ہیں کہ جوہر پولیس اسٹیشن جھوٹی اور جعلی ایف آئی آر کاٹنے میں جو ہے بالکل ماسٹر ہے، اور یہاں تک کہ جو مالک بھی جاتا ہے اسے ہراساں کیا جاتا ہے اور اس کے خلاف الٹے ایف آئی آر کاٹ دی جاتی ہے۔ تو یہ بڑے مزے کی بات ہے کہ ہم نے لندن اور امریکہ کسی ملک میں ایسا نہیں دیکھا، 40 ملک میں جا چکا ہوں مگر ایسا نظام کہیں پہ بھی نہیں دیکھا۔ اب ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ حکومت میں آ چکے ہیں اور اوورسیز پاکستانیوں کو انہوں نے بڑا دلاسا دیا ہے اور بلایا ہے پاکستان میں کہ انویسٹمنٹ لے کے آئیں۔ تو اب جو ہے ہماری اس کے ساتھ ہی جو ہے ہمارا مطالبہ ہے جسٹس گلزار احمد صاحب سے کہ وہ اس سوسائٹی کے میٹر میں فوری کارروائی کریں اور سو موٹو ایکشن لے کے مالکان کو اس کا منتخب دیں۔ اب جبکہ نیب، ایف آئی اے، سندھ پولیس، ڈپٹی کمشنر، ایسٹ، اے ڈی اے، کے بی سی اے ہر طرح سے ناکام ہو چکے ہیں، تو اب ہم اپیل کرتے ہیں کور کمانڈر سندھ اور ڈائریکٹر جنرل پاکستان رینجرز میجر جنرل افتخار حسین صاحب سے کہ وہ پولیس تھانے جوہر بلاک 8 اور 9 میں جو حقیقی مالکان کے لیے آج بھی نو گو ایریا ہے اور ہمارا جانا ناممکن ہے، یعنی کہ اگر آپ جائیں تو عام گارڈ ہمیں روک لیتے ہیں وہاں پہ اور بڑی مشکلوں سے جان بچتی ہے۔ تو ہمارا مطالبہ ہے ڈی جی رینجر صاحب سے کہ وہ ہمارا اس نو گو ایریا کو ختم کریں اور جوہر پولیس اسٹیشن جو کہ شریف لوگوں کے لیے خطرہ بن گیا ہے اسے اپنے کنٹرول میں لیں اور دیکھیں کہ وہاں ہونے والی ناانصافی کا ازالہ کریں تاکہ بیرون ملک پاکستان سے بھاگنے کے بجائے یہاں پر آئیں اور بصورت دیگر پھر ہمارے پاس ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کی فریاد کو سننے والا کوئی نہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی میں جناب عمران خان صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اوورسیز پاکستانی اور جو بیچارے اس سوسائٹی کے لوٹے پھوٹے لوگ ہیں ان کو انصاف دیں۔ اور کیا یہ آواز سوسائٹی کی جب آپ سمجھ سکتے ہیں اور ڈھیر سارے چیف جسٹس گلزار احمد صاحب کے آرڈر موجود ہیں، آرڈر پہ آرڈر ہائی کورٹ کے موجود ہیں، تو کیا یہ پولیس کو سمجھ میں نہیں آتا؟ ایف آئی اے پہ تو میں امریکہ سے پاکستان آیا تھا ان کے بلانے پہ اور انہوں نے مرحوم عبدالستار جی صاحب نے مجھے کاغذات چیک کر کے یہ کہا تھا کہ یہ میرا پلاٹ جو ہے کچھ غلط ہے اور میں یہ پلاٹ آپ کے حوالے کر دوں گا ذرا میری صحت ٹھیک ہو جائے۔ لیکن عبدالستار علی کی اچانک انتقال ہو جانے کی وجہ سے تھوڑا سا ہم نے خاموشی اختیار کی اور اس کے بعد محترم فیصل علی نے ہمیں پلاٹ دینے سے صاف انکار کر دیا اور شدید نتائج کی دھمکی بھی دی اور جس کی تصویریں آپ کے سامنے یہ موجود ہیں، یہ فیصل علی کا سینٹر ہے
اور یہ ساری ڈیٹیل میں نے بار بار ایڈی صاحب سے ملاقات کی، میں نے اخبار میں بھی پرنٹ کروایا تاکہ میرے ثبوت رہے کہ میں نے ایڈی صاحب سے ملاقات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں کسی کا فراڈ نہیں رکھتا۔ اچھا جناب، اب میں محترم عمران خان صاحب سے ایک اور اپیل کرتا ہوں کہ ایڈی ٹرسٹ جو کہ ایک چندے سے چلنے والا ادارہ ہے اور وہ دوسروں کے پلاٹوں پہ قبضے کر رہا ہے، اس سے وزیر اعظم صاحب نے 1 کروڑ روپے جو چندہ لیا، مہربانی کر کے وہ انہیں واپس کر دیں، ورنہ ان کے اوپر کوئی کارروائی کبھی نہیں ہو سکے گی۔ اور پھر ہمیں یہ پتہ نہیں چلتا کہ جب ہم نے ایڈیز والا کیس نیب میں دیا تو اچانک سے لیٹر آ جاتا ہے کہ یہ کیس جو ہے ڈسمس نہیں کیا گیا، بس ریفر کر دیا گیا کچھ وجوہات کے بنا پہ۔ وہ وجوہات جو ہیں وہ وزیر اعظم صاحب سے گزارش ہے کہ اس پہ غور کریں، اور آخر میں معزز صحافی بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ میری آواز بنے اور ہمارے ساتھ اس سوسائٹی میں آنے والے ظلم کو ایک پاکستان کی مثال بنا لیں، کیونکہ اگر پاکستان میں ایسا نظام ہوگا تو آپ مجھے بتائیں کہ کون سا انویسٹر آئے گا پاکستان میں، اور پھر ہم لوگ جو امریکہ، لنڈن اور کینیڈا سے آتے ہیں یہاں پہ تو ہم واپس جانے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ اور باقی جو پورٹل ہے، جیسے میں نے بتا دیا ہے عبدالعزیز صاحب نے کہ وہ باقی جو پورٹل ہے وزیر اعظم صاحب کا، اس میں بارہا شکایت کرنے کے 3 دن کے بعد ایک جواب آ جاتا ہے کہ آپ کی شکایت دور کر دی گئی۔ تو یہ شکایت دور نہیں ہوئی، اب آپ سارے اداروں کی کارکردگی آپ کے سامنے ہے، اب کچھ بچتا نہیں ہے۔